امام حسن علیہ السلام when he was 5-6 years old, okay? اب یو نو 5-6 year 4 year old کیسے ہوتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, اوکے, کھیلتے ہیں. ام سلمہ دی وائف آف دی پروفیٹ, پروفیٹ نے ان سے کہا کہ آئی ایم گوئنگ فار ریسٹ, میں استراحت کرنے کے لیے جا رہا ہوں کمرے میں, کوئی بھی مجھے ڈسٹرب کے لیے نہیں آئے, ڈونٹ الاؤ اینی ون ٹو انٹر مائی روم. ام سلمہ نے دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام کھیلتے کھیلتے رسول خدا کے کمرے میں چلے گئے, اینڈ شی وینٹ بیہائنڈ امام حسین, اور جب انٹر ہوئی کمرے میں تو دیکھا امام حسین رسول خدا کے سینے پر کھیل رہے ہیں, اور کھیلتے کھیلتے رسول خدا کی آنکھوں سے آنسو بہنا شروع کر. تو ام سلمہ نے پوچھا واٹ ہیپن, وائی وائی کرائنگ, تو فرمایا کہ ابھی اس وقت جبرائیل آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ تیرا بیٹا کربلا کے میدان میں شہید ہونے والا ہے, شہید ہو جائے گا, اس وجہ سے میں گریا کر رہا ہوں. تو یہاں پر ام سلمہ نے پوچھا کہ اے رسول خدا, تو جب یہ شہید ہوگا تو پھر واٹ ول بی دا فیوچر, ہوگا کیا بعد میں, مستقبل میں کیا ہوگا؟ تو رسول خدا نے فرمایا کہ جب یہ شہید ہوگا تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ آخر الزمان میں اس کے خون کا انتقام لینے کے لیے میرا مہدی آئے گا. یعنی واٹ, یعنی رسول خدا واٹ از ہی ڈوئنگ, عاشورا کو ظہور کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہیں, یعنی عاشورا از دا ڈرائیونگ فورس فار ظہور. اوکے, اب ہمیں کیا کرنا ہوگا, ہمیں عاشورا کا مہدوی پہلو سمجھنا ہوگا, مہدوی ڈائمنشن سمجھنا ضروری ہے کہ ہاؤ کین عاشورا, واٹ از دیٹ پاور ان عاشورا وچ کین لیڈ آل آف اس ٹو ظہور. جب تک ہم اس کو نہیں سمجھیں گے, ہمیں عاشورا کو اس اسپیکٹیکل سے دیکھنا ہوگا, اس اینک سے دیکھنا ہوگا. اوکے, اسی وجہ سے 72 اصحاب, 72 رول ماڈلز. حضرت عباس, ہاؤ کین ہی بی اے رول ماڈل فار می فار ظہور, علی اکبر فار ظہور, آل دیز کیریکٹرز آر ڈفرنٹ رول ماڈلز وچ وی کین پریزنٹ ٹو آر اون وجود اینڈ دین ٹو دا پیپل. سمجھنے میں کیا کہنا چاہتا ہوں,